अस्सलाम वालेकुम। एपीएस नॉर्थ मलिर कैंट कराची से मैं हूँ जवेरिया अशरफ। आर्मी पब्लिक ऑनलाइन स्पोर्ट प्रोग्राम में खुश आमदीद। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा उन्वान है इस्लाम में इबादत का तसव्वुर, जिसका बाब ईमानियात और इबादत है। इस सबक के तदरीसी मकासद में तलबा इस काबिल होंगे कि इस्लाम में इबादत के तसव्वुर को समझ सकें, इबादत की अहमियत को समझ सकें, मुख्तलिफ मज़ाहिब की इबादत के तरीके और इनके मजहबी त्यौहारों के मुतालिक मालूमात हासिल कर सकें। इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। इस्लाम में इबादत का तसव्वुर बहुत वसी है। गरचे इस्लाम ने नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज के ज़रिए इबादत का जामे निज़ाम दिया, इसके अलावा दीगर इखलाकी, माशी और माशरती तालीमात पर अमल करना भी इबादत है। इसके अलावा हुकूकुल इबाद की अदायगी भी अल्लाह ताला की इबादत है। अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को ख़ास तौर पर अपनी इबादत के लिए पैदा किया, जैसे कि अल्लाह ताला सूरह ज़रियात में आयत नंबर 56 में इरशाद फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और मैंने जिन्नात और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया कि वो मेरी बंदगी करें। लिहाजा सबसे पहला हक अल्लाह ताला की बंदगी करना है और किसी और को इस बंदगी में शामिल नहीं करना, क्योंकि ये शिर्क कहलाता है, जो कि अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है और नाकाबिले माफ़ी है। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे कि इस्लाम में इबादत का तसव्वुर इस्लाम के 5 अरकान पर मुश्तमिल है, जिसमें तौहीद, नमाज, ज़कात, रोज़ा, हज आता है। लेकिन तौहीद इबादत नहीं, वो ईमानियात का हिस्सा है कि हमें दिल से इस बात का इकरार करना है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वह अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। लेकिन इबादत जो हमें अदा करनी होती है, उसमें सबसे पहले नमाज। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, अकीमुस्सलाता वला तुकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज कायम करो और मुशरिकीन में से ना हो जाओ। इस्लामी इबादत में सबसे अफजल इबादत नमाज है, दीन का सुतून है, जन्नत की कुंजी है। अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान के बाद सबसे महबूब अमल नमाज है, और मुशरिकीन में और मोमिन में सबसे बड़ा जो फ़र्क है वो नमाज का है। इसलिए कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बार बार नमाज कायम करने की तौकीद की है। इसलिए नमाज को मोमिन की मिराज भी कहा गया है। नमाज बुराई और बेहयाई के कामों से रोकती है। नमाज मुसलमानों पर रोज़ाना 5 बार फ़र्ज की गई है। उसके बाद दूसरी चीज़ हमारे पास रोज़ा है। रोज़ा माली इबादत है। ज़कात की अदायगी से पहले रोज़े की इबादत हमारे पर ज़रूरी है। रोज़ा इस्लामी इबादत में से एक अहम इबादत है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला को रोज़ेदार के मुंह की बू यानी मुश्क, जिसे खुशबू कहा जाता है, बहुत ज़्यादा पसंद है। ये ऐसी इबादत है जिसमें रियाकारी या दिखलावा नहीं। रोज़े को अरबी में सोम कहते हैं। रोज़े का मतलब होता है ठहर जाना, रुक जाना, बुराई से, खाने पीने से। सुबह तुलुए सूरज से लेकर शाम सूरज के गुरूब होने तक खाने पीने, हर तरह के कामों से जो बुराई में शामिल होते हैं उनसे रुके रहने को, ठहरने को रोज़ा कहते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जैसे इन पर फ़र्ज किए गए थे जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम परहेजगार बनो। तो रोज़ा ज़रिया है परहेजगार बनने का। रोज़ा इस्लाम के 5 अरकान में से एक है, जिसे अरबी में सोम कहते हैं। मुसलमान इस्लामी साल के मुक़द्दस महीने रमज़ान मुबारक में रोज़े रखते हैं। रोज़े में मुसलमान सुबह सादत से गुरूब आफ्ताब तक खाने और पीने से बाज रहते हैं। उसके बाद हमारे पास हज। हज एक माली और बदनी इबादत है। ये इस्लाम का अहम रुकन है और हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने इस तरह हज किया कि गुनाहों और फजूल बातों से बचा रहा, तो वो पिछले गुनाहों से बिल्कुल पाक हो जाता है।
حج ایک ایسی جامع عبادت ہے جس میں تمام دیگر عبادات کی روح شامل ہے۔ حج کا ہر مرحلہ روحانی و اخلاقی تربیت کا حامل ہے۔ حج کے عظیم الشان اجتماع سے امت مسلمہ کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا ہے اور ان میں اتحاد کا عملی مظاہرہ سامنے آتا ہے۔ حج کا اصل فائدہ روحانی تربیت ہے۔ یہ قرب الہی کا بہترین ذریعہ ہے۔ اور جہاد فی سبیل اللہ بھی بہت بڑی عبادت ہے جسے حج کے برابر قرار دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں دیانتداری، سچائی، عدل و انصاف، وعدے کی پابندی، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ شامل ہو جاتی ہیں، لیکن ان سب کی عبادات ہمارے حج کے برابر کہلاتی ہیں۔ اسلام میں حج کے آغاز کی تاریخ انتہائی قدیم ہے۔ اسلامی روایات کے مطابق اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی ہاجرہ اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قدیم مکہ کے صحرا میں خوراک اور پانی کے ساتھ تنہا چھوڑ دیا۔ مکہ اس وقت ایک ویران جگہ تھی۔ پانی کی تلاش میں ہاجرہ نے صفا اور مروہ کے درمیان پہاڑوں کے درمیان 7 بار دوڑ کر چکر لگایا۔ آخری چکر میں اسماعیل علیہ السلام کو زمین پر ایڑی رگڑتے اور اس کے نیچے پانی کا چشمہ نکلتے دیکھا۔ ان کی موجودگی کی وجہ سے قبائل نے مکہ میں آباد ہونا شروع کیا، اور وہ جو چشمہ تھا، اس پانی کا چشمہ جو تھا، اس کی وجہ سے وہاں پورا قبیلہ جرہم وہاں سب سے پہلے پہنچا۔ بڑے ہو کر حضرت اسماعیل نے اس قبیلے میں شادی کی اور ان کے ساتھ رہنا شروع کر دیا۔ قرآن کے مطابق حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے مل کر ایک گھر کی بنیاد ڈالی جو اکثر مفسرین کے مطابق کعبہ ہے۔ کعبہ کے مشرقی کونے میں حجر اسود کو رکھنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وحی آئی جس میں اللہ نے ان سے کہا کہ جاؤ اور لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ۔ اور ایک مصنف شبلی نوانی کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعمیر کردہ یہ گھر 27 فٹ بلند اور 96 فٹ لمبا اور 66 فٹ چوڑا ہے، جو خانہ کعبہ کہلاتا ہے، اور اس کے گرد چکر لگا کر جو طواف کیا جاتا ہے اسے حج کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ذکر کریں ہم زکوٰۃ کا۔ زکوٰۃ کا مطلب ہوتا ہے پاک ہو جانا، یعنی مال کا پاک صاف ہو جانا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو۔ زکوٰۃ آپ کے مال کا 2.5% 2.5% صرف مال آپ نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینا ہوتا ہے، باقی اس سے آپ کا مال پاک اور صاف ہو جاتا ہے۔ پاکیزگی سے مراد اللہ تعالیٰ نے ہمارے مال و دولت میں جو حق مقرر کیا ہے اس کو خلوص دل اور رضامندی سے ادا کیا جائے۔ نشو و نما سے مراد حقداروں پر مال خرچ کرنا، اپنی دولت کو بڑھانا جس سے مال میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ دین اصطلاح میں زکوٰۃ ایسی مالی عبادت ہے جو ہر صاحب نصاب مسلمان پر فرض ہے۔ اور صاحب زکوٰۃ سونے پر، چاندی پر، اس کے علاوہ آپ کے پاس اگر اتنا مال ہو جائے، آپ کے پاس اتنے جانور ہوں یا کھیت ہوں، ان سب پر 2.5% زکوٰۃ ادا کی جاتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے مختلف مذاہب میں عبادت کا تصور۔ ہمارے پاس مختلف مذاہب میں بدھ مت ہے، ہندو مت ہے، عیسائیت ہے، سامری ہے، مسیحیت ہے، جین مت ہے، سکھ مت ہے، تاؤنزم ہے، اس کے علاوہ اور بھی بے شمار مذاہب ہیں۔ اور عیسائیت میں دیکھیں آپ کہ وہ ایک سلیب کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی دعا کرتے ہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا نعوذ باللہ بیٹا مانتے ہیں، روح القدس مانتے ہیں، خدا مانتے ہیں، خدا کی 3 روحیں مانتے ہیں، اور یہ ایک عیسائیت کا رخ ہے جو ہمارے اسلام سے مختلف ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہندو مت آتا ہے جس میں وہ مختلف بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جو چیز ہم سے طاقتور ہے، وہ جو چیز انسان کو نقصان پہنچا سکتی ہے، وہ اس کو خدا مانتے ہیں اور وہ اس کی پوجا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز ہمارے اسلام میں اور اس عبادت میں فرق کرتی ہے، اور کیونکہ ہم نے اللہ تعالیٰ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے اور اس کو کوئی شریک نہیں ٹھہرانا۔ ان کے پاس مختلف خدا ہیں، ان خداؤں کی مختلف صورتیں ہیں، تقریباً کہا جاتا ہے کہ 3,303 بت ان کے سامنے ہیں جن کی وہ پوجا کرتے ہیں، اور ان سب کی صورتیں آپ سب کے سامنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں جیسے ارشاد فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، یہ آیت آپ زبانی یاد کریں گے۔ تحریری کام میں انسان کی پیدائش کا مقصد تحریر کرنا ہے، اور پروجیکٹ میں انٹرنیٹ کے ذریعے انبیاء کرام علیہ السلام پر تحقیق کرنی ہے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔